अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है असीम शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। दुनिया की दो अलग रियासतें जो कि ख़ुद को असल चाइना कहती हैं, मगर दोनों की अलग अलग हुकूमतें हैं। एक ताइवान जो कि ख़ुद को रिपब्लिक ऑफ चाइना कहता है, जबकि दूसरा है पीपल रिपब्लिक ऑफ चाइना, जिसका नाम सुनते ही कुछ इस तरह का मैप आपकी नज़रों के सामने आता है और ये दुनिया का रकबे के लिहाज से तीसरा सबसे बड़ा मुल्क है। ताइवान खुद को असल चाइना कहता है और इसके मौक़िफ़ के मुताबिक पीपल रिपब्लिक ऑफ चाइना का तमाम एरिया भी इसी को बिलोंग करता है, और दूसरी तरफ पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना का भी यही क्लेम है कि ताइवान उसे बिलोंग करता है। लेकिन इस बार अमेरिकन सीनियर क़यादत नैन्सी पेलोसी के ताइवान विजिट के बाद ये तनाज़ा शिद्दत इख्तियार कर चुका है, क्योंकि पिछले 25 सालों के अंदर ताइवान का विजिट करने वाली ये अमेरिका की सबसे बड़ी लीडर है। और ताइवान के इस विजिट के बाद नैन्सी पेलोसी ने यह ऐलान किया कि अमेरिका हर तरह की मदद ताइवान को फराहम करेगा इसकी डेमोक्रेसी को बरकरार रखने के लिए, क्योंकि सीधी सी बात है कि अमेरिका इनडायरेक्टली ताइवान को सपोर्ट करके पीपल रिपब्लिक ऑफ चाइना को और इसकी इकॉनमी को दुनिया में काउंटर करना चाहता है, चाहे इसके लिए इसे खुद ही क्यों ना जंग में कूदना पड़े या फिर ताइवान की माली मदद या आलमी सतह पर कोई भी मदद करनी पड़े। और जाहिर है कि चाइना को अमेरिका के इस अमल पर सख्त तशवीश है और इसीलिए इस वक्त ताइवान के इलाके के अंदर चाइना के टैंक घूम रहे हैं, इनके जहाज ताइवान की एरोस्पेस के अंदर घुस रहे हैं और ये पैगाम दे रहे हैं कि ताइवान का कोई भी एक गलत कदम जंग की शिद्दत इख्तियार कर सकता है और यूक्रेन के बाद अगली बारी ताइवान की हो सकती है या फिर ये जंग वर्ल्ड वॉर 3 के अंदर भी बदल सकती है। लेकिन आखिर इस तनाज़े की वजह दरअसल है क्या? ताइवान जैसा छोटा सा जजीरा इस मुल्क के लिए इतना अहम क्यों है कि वो इसे हर सूरत अपना हिस्सा बनाना चाहता है? इसके लिए आपको इन दोनों की मुकम्मल हिस्ट्री को समझना होगा, और वो हिस्ट्री दरअसल है क्या, आइए जानते हैं। अगर तारीख की बात की जाए तो समंदर से घिरे छोटे से जजीरे ताइवान को अलग अलग ताकतों ने अपने वक्त के अंदर कंट्रोल किया। 17वीं सेंचुरी के अंदर डच लोगों ने, इसके कुछ टाइम के बाद चाइना की चिंग डायनेस्टी ने और फिर जापान ने इसे एक लंबे अरसे तक अपनी हुकूमत के अंदर शामिल रखा। 1895 से वर्ल्ड वार 2 के ख़त्म होने तक ताइवान जापान के कंट्रोल में ही था और इसीलिए आज भी आप इसके कल्चर के अंदर जापानीज टच को ज़रूर देखेंगे। सेकेंड वर्ल्ड वॉर यानी दूसरी जंग अजीम के अंदर ताइवान से 2 लाख फौजी जापान के लिए लड़े भी थे। इसके बाद वक्त गुजरता गया और 1945 के बाद यहाँ के लोगों की सोच बदलना शुरू हुई। इन लोगों के अंदर आपस में आइडियोलॉजिकल जंग शुरू हो गई और इसकी वजह यह थी कि दुनिया में इस वक्त 2 तरह की हुकूमतें थी, एक वेस्टर्न डेमोक्रेसी या जमहूरियत का निज़ाम और दूसरा कम्युनिस्ट सोवियत यूनियन या यूएसएसआर। आसान अल्फाज के अंदर जमहूरियत के निज़ाम में अवाम और इदारे फैसलों के लिए आज़ाद होते हैं, जबकि कम्युनिस्ट हुकूमत के अंदर हर तरह का फैसला हुकूमत करती है, चाहे वो इसके अवाम के फ़ायदे में हो या इसके खिलाफ। इस वक्त जब दुनिया की तमाम तवज्जो यूएसएसआर पर थी तो चाइना के अंदर इस वक्त की लीडरशिप माओ की क़यादत के अंदर इस कम्युनिस्ट सोच को बढ़ाकर आहिस्ता आहिस्ता अपनी हुकूमत को ताकतवर कर रही थी। लेकिन जो लोग इस निज़ाम को पसंद नहीं करते थे कि हुकूमत वक्त हमारे हर फैसले के अंदर अपनी मनमानी करे, अपने कानून ज़बरदस्ती इन पर थोपे, इन लोगों ने हुकूमत के खिलाफ एक ज़बरदस्त किस्म की बगावत शुरू कर दी और एक ही मुल्क के लोग आपस के अंदर लड़ कर और जंग करके तकसीम हो गए, जिसे 1949 की चाइना की सिविल वॉर कहते हैं। इस जंग को माओ की चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी जीत गई, जबकि बागी लोग चाइना को छोड़कर ताइवान शिफ्ट हो गए और रिपब्लिक ऑफ चाइना के नाम से अपनी नई हुकूमत का ऐलान किया और साथ साथ ये भी कहा कि यही असल चाइना है, जिसका एक बड़ा हिस्सा माओ की कम्युनिस्ट पार्टी के कब्जा के अंदर है और इसे बहुत जल्द हम लोग वापस ले लेंगे। और यही चीज़ इन लोगों के लिए बहुत बड़ी गलती साबित हुई कि ताइवान को एक अलग मुल्क डिक्लेयर ना करके वन चाइना पॉलिसी को अपनाना कि दोनों चाइना के मुल्क दरअसल एक ही मुल्क का हिस्सा है, इसलिए फ्यूचर के अंदर जो भी मुल्क बाजी मार जाएगा सबका सब कुछ उसी का। मगर यहाँ पर कंपैरिजन के लिए सूरत हाल बिल्कुल वाज़ेह है कि ताइवान के पास ऐसी कोई मिलिट्री ताकत नहीं है और ना ही दुनिया की सपोर्ट कि वो आज के चाइना को ताइवान के अंदर शामिल कर सके, मगर चाइना अपनी ताकत के बलबूते पर ऐसा कर सकता है। आज तक इन दोनों मुल्कों ने कोई भी पीस एग्रीमेंट साइन नहीं किया, जिसका मतलब है कि इन दोनों के दरमियान आज तक जंग कभी ख़त्म ही नहीं हुई। 1928 से 1949 तक चाइना का झंडा वही था जो कि आज ताइवान का है, मगर अब चाइना का ये झंडा आज की कम्युनिस्ट पार्टी को रिप्रेजेंट करता है, जो कि ताइवान की सोच से बिल्कुल अलग सोच का निज़ाम है। ताइवान की हुकूमत कहती है कि इसका हक सिर्फ ताइवान पर नहीं बल्कि पूरे चाइना पर है, जिस पर पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना की कम्युनिस्ट पार्टी ने कब्जा कर रखा है। आज भी ताइवान की हुकूमत अपने हर एक ऑफिशियल अकाउंट के साथ आरओसी लगाती है, यानी रिप्रेजेंटेटिव ऑफ चाइना, क्योंकि इनके मुताबिक ये ताइवान के साथ साथ पूरे चाइना की नुमाइंदगी भी दुनिया के सामने करते हैं, जबकि दूसरी तरफ पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना का भी बिल्कुल यही दावा है और इनके मुताबिक ताइवान इन्हीं का हिस्सा है।
اور اگر یہ معاملہ بات چیت یا مذاکرات سے حل نہ ہوا تو یہ تائیوان پر جنگ بھی مسلط کر دیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ اسے اپنا انٹرنل میٹر یعنی اندرونی معاملہ بھی کہتا ہے۔ اور جب آپ کا کھلا دشمن آپ کے گھر کے اندر گھس کر آپ کے گھر کے کسی ایک فرد کو ورگلانے کے اندر مصروف ہو تو آپ کی نیندیں اڑنا تو کنفرم ہے، اور یہی کچھ آج کی ڈیٹ کے اندر چائنا میں ہو رہا ہے۔ کسی بھی ریاست کو ایک الگ ملک بنانے کے لیے پوری دنیا سے اس کی پہچان لینا پڑتی ہے، اور دنیا کے جتنے زیادہ ممالک اس ملک کو ریکگنائز کرتے ہیں، اسے کسی بھی دنیا کے یونائٹڈ گروپ کا حصہ بناتے ہیں، وہ ملک اتنا زیادہ سٹرونگ بنتا ہے۔ اور تائیوان کے کیس کے اندر ایسا ہے کہ یہ یونائٹڈ نیشن کا حصہ نہیں ہے، اور دنیا کے صرف کچھ ہی چھوٹے چھوٹے ممالک ہی اسے ایک الگ ملک مانتے ہیں۔ آفیشلی امریکہ بھی اسے اب تک ایک الگ ملک نہیں مانتا، لیکن ڈیموکریٹک ملک ہونے کی وجہ سے یہ امریکہ کا آفیشیل الائی بنا ہوا ہے، اور اسی لیے امریکن صدر نے یہ کہا ہے کہ اگر تائیوان پر حملہ ہوا تو امریکہ چپ نہیں بیٹھے گا، پر یہ امریکہ ہے جس سے کچھ بھی امید لگائی جا سکتی ہے کہ نہ جانے کب اپنے بیان سے بدل جائے، جیسا کہ یوکرین کے کیس کے اندر ہوا۔ امریکہ نے اس کا مکمل طور پر ساتھ دینے کا وعدہ کیا، اسے سپورٹ کیا، لیکن جب رشیا نے یوکرین پر حملہ کیا تو امریکہ احتجاج کے سوا کچھ نہیں کر سکا، اور اب تک وہی کر رہا ہے۔ اور اس کی وجہ بہت ہی سمپل ہے کہ یہ دونوں ملک کیونکہ نیوکلیر پاور ہیں، اور ان دونوں کے درمیان اگر جنگ ہوتی ہے تو کنفرم ورلڈ وار 3 ہوگی، جو کہ پوری دنیا کے اندر تباہی لا سکتی ہے۔ اور بالکل یہی کیس چائنا اور تائیوان کے معاملے میں بھی ہے، کیونکہ رشیا کی طرح چائنا بھی نیوکلیر پاور ہے، اور دوسری طرف تائیوان ایک چھوٹا سا ملک ہے جس کے پاس نہ تو کوئی نیوکلیر ہتھیار ہیں، اور یہ بھی کبھی اسی چائنا کا حصہ تھا جیسا کہ سوویت یونین کے ٹائم میں یوکرین رشیا کا تھا۔ لیکن ایک چھوٹا سا فرق ہے کہ جہاں پر رشیا اور یوکرین کے بارڈر آپس کے اندر جڑے ہوئے تھے، وہاں پر چائنا اور تائیوان کا آپس کے اندر فاصلہ 130 کلومیٹر کا ہے، جو کہ جنگ کی صورت کے اندر چائنا کی مشکلیں کافی بڑھا سکتا ہے، کیونکہ اس جنگ کے اندر چائنا کو زیادہ سے زیادہ ایئر سٹرائک اور سمندری فوج کی ضرورت پڑے گی۔ اب ذرا یہ سمجھیں کہ امریکہ کے اس کے اندر کیا انٹرسٹ ہے۔ یہ بات تو ظاہر ہے کہ چائنا اس وقت دنیا کے لیے ایک فیکٹری ہے جہاں پر سوئی سے لے کر جہاز تک ہر ایک چیز تیار ہوتی ہے، چاہے وہ کمپنی دنیا کے کسی بھی ملک کی ہو، پر اس کی پروڈکٹ کی مینوفیکچرنگ چائنا ہی کر رہا ہے، اور اس کے اندر امریکن ٹاپ کی کمپنیز بھی شامل ہیں۔ چائنا کو اپنی پروڈکٹس کو پیسیفک اوشن کے راستے دنیا تک پہنچانا ہوتا ہے، مگر اس راستے کے اندر جاپان، فلپین، انڈونیشیا اور بورینو جیسے ملک موجود ہیں جو کہ کبھی بھی اس راستے کو بند کر کے یا اسے روک کر چائنا کی اکانومی کو تباہ کر سکتے ہیں۔ لیکن اب ذرا تائیوان کے نقشے کو دیکھیں کہ یہ ہر طرف سے پانی سے گھرا ہوا ایک جزیرہ ہے۔ اگر چائنا یہاں پر اپنی پروڈکشن کو تیار کر کے دنیا کے اندر بھیجے گا تو کوئی بھی ملک اس کا راستہ روکنے کے لیے درمیان میں نہیں آتا۔ اور دوسرا، یہاں پر اگر وہ اپنی ملٹری بیس بنا لے تو چائنا پر حملے سے پہلے کسی بھی ملک کو وہ تائیوان سے روک سکتا ہے، یا پھر خود سے پہلے سے جا کر کسی بھی وقت امریکہ جیسے ملک پر حملہ کر سکتا ہے، جیسا کہ اس نے پیسیفک اوشن کے پاس مصنوعی جزیرے بنا کر تائیوان اور امریکہ کو گھیرنے کے لیے ملٹری بیسز بنانا شروع کر دی ہیں، جس کا رسک مستقبل میں امریکہ نہیں لے سکتا۔ دوسری وجہ کہ تائیوان چائنا اور امریکہ کے لیے اتنا اہم کیوں ہے، وہ یہ ہے کہ یہ جزیرہ دنیا کے لیے خزانہ ہے، جو کہ اگر کسی بھی ملک کے ہاتھ لگ گیا تو وہ مستقبل میں دنیا کی اکانومی اور ٹیکنالوجی کی سپر پاور ہوگا، کیونکہ دنیا کی سب سے ایڈوانس ترین الیکٹرانک چپس بنانے والے ملک کا نام ہے تائیوان، جہاں پر TMC نام کی کمپنی موجود ہے۔ اور آپ کو یاد ہوگا کہ چپ شارٹیج کی وجہ سے دنیا بھر کے اندر گاڑیوں کی پروڈکشن کو روک دیا گیا تھا، اور اب آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ صرف ایک پروڈکٹ کی وجہ سے دنیا کی اکانومی کتنا افیکٹ ہو سکتی ہے۔ موبائل فون اور فائٹر جیٹس کے اندر جو سیمی کنڈکٹر استعمال ہوتے ہیں، جن کا کام کسی بھی الیکٹرانک سرکٹ کے اندر کرنٹ کے فلو کو کنٹرول کرنا ہوتا ہے، اسے بنانے کے اندر بھی تائیوان دنیا میں سب سے آگے ہے، چائنا سے بھی آگے۔ دنیا کی سب سے بڑی ٹیک کمپنیز ایپل، انٹل، انویڈیا، یہ سب کی سب اپنی ایڈوانس ترین چپس کے لیے ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ تائیوان سے کرواتی ہیں، جس کا مطلب کہ اگر تائیوان گیا تو امریکہ کی ٹیک انڈسٹری بھی ختم ہو جائے گی کچھ ہی لمحوں کے اندر، اور اس کا اثر پوری دنیا دیکھے گی۔ اسی لیے تائیوان، جس کا ٹوٹل GDP $786 بلین ہے، آج امریکہ کے لیے یوکرین سے بھی زیادہ اہم ہے، کیونکہ اسے ایک چھوٹے سے آئلینڈ کی ٹوٹل آمدنی دنیا کے بڑے بڑے ملکوں سے بھی زیادہ ہے، حالانکہ یہ چائنا کے 1% کے آدھے حصے کے سائز کا بھی نہیں ہے۔ اب صورتحال یہ ہے کہ امریکن وزٹ کے بعد چائنا نے امریکہ سے ہونے والی کئی اہم ترین میٹنگز کو ختم کر کے تائیوان کو چاروں طرف سے گھیر لیا ہے۔ اس کی 6 سائڈ سے ملٹری مشقیں شروع کر دی ہیں۔ دونوں ملکوں یعنی چائنا اور امریکہ کے لیے تائیوان ایک مستقبل کی طاقت حاصل کرنے کا ایک ذریعہ ہے، جو کہ کسی بھی وقت کشیدہ صورتحال ہونے کی صورت میں جنگ کی صورت اختیار کر سکتا ہے، لیکن فی الحال یہ جنگ لفظی گولہ باری اور طاقت کی نمائش کروانے تک محدود ہے۔ لیکن آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ حالات مستقبل کے اندر کیا رخ اختیار کر سکتے ہیں؟ کیا یوکرین کے بعد اب تائیوان کی باری ہے؟ کیونکہ چائنا نے بھی اس حملے کے بعد رشیا کو اسی لیے سپورٹ کیا تھا کیونکہ ایک طرف تو وہ خود اینٹی امریکن بلاک کے اندر ہے، اور دوسرا وہ یہ بھی دیکھ رہا تھا کہ مستقبل کے اندر اسے بھی تائیوان پر حملہ کرنے کے لیے رشیا کی سپورٹ کی ضرورت پڑے گی۔ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں۔
مجھے امید ہے کہ اس ویڈیو کے بعد آپ آسان الفاظ کے ذریعے چائنا اور تائیوان کا آپسی معاملہ سمجھ گئے ہوں گے اور آپ کو اس کا بھی اندازہ ہو گیا ہوگا کہ ان کا مستقبل آخر کیا ہو سکتا ہے۔ اگر اس ویڈیو سے آپ کو کچھ نیا جاننے کو ملا تو اسے ضرور لائک کیجئے، اور اب میں ملوں گا آپ سے ایک ایسی ہی نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔